السلام علیکم جی, میں ہوں حسن احمد اور اس وقت میں سجدہ عشق کے سیٹ پہ موجود ہوں. اٹ از ڈائریکٹڈ بائی عظیم احمد. کیریکٹر شیڈز ہیں, نگیٹو ہے, پازیٹیو بھی ہوتا ہے لیکن اپنے مقصد کے لیے ہوتا ہے. اور وائی آئی چوز ٹو ڈو دس کیریکٹر واز بیکاز ٹو بی آنیسٹ, مجھے ایسے کیریکٹرس کرنے میں مزہ بہت آتا ہے, مارجن بہت ہوتا ہے اور آپ اپنی لائنوں کے ساتھ کھیل سکتے ہیں, چیزوں کے ساتھ کھیل سکتے ہیں, یو کین پلے اراؤنڈ, دیئر از ا لاٹ آف مارجن. سو اس وجہ سے میں نے یہ کیریکٹر چوز کیا. السلام علیکم, میں نتاشا علی, آج میں اپنے سیریل کے سیٹ پر ہوں سجدہ عشق کے. بہت مزہ آ رہا ہے اس سیٹ پہ کام کر کے, بہت ہنسی مذاق ہوتا ہے ماشاء اللہ اس سیٹ پہ, اور سب سے زیادہ ہنسی مذاق میری وجہ سے ہوتا ہے. میں اپنا نام لوں گی یہاں پہ اگر آپ لوگ باقی سب کا بھی سنیں گے تو, کیونکہ میری عادت ہے بہت زیادہ کہ میں بہت, باقی سب بھی بہت فرینڈلی ہیں لیکن میں فرینڈلی ہونے کے ساتھ ساتھ چھوٹی چھوٹی بات پہ کوئی جوک یا کوئی اس طرح کی چیز ایسی کرتی رہتی ہوں کہ سب کو ہنساتی رہتی ہوں. بیہائنڈ دا سین ایک کچھ ایسا ہوا تھا کہ مجھے نہیں آئیڈیا تھا, میں نے ابھی تک جتنے تھپڑ کھائے ہیں وہ آرام سے کھائے یوں کر کے, لیکن حسن احمد کا ہاتھ بہت بھاری ہے, وہ صرف ہمیں پکڑتے ہیں, ان کو لگتا ہے ہمیں نہیں لگ رہا لیکن ہمیں بہت زور سے پش کرتے ہیں وہ. خیر میں کھڑی ہوئی تھی اور اچانک سے مجھے یوں ہاتھ آتا ہے, میں نے بولا او شٹ یہ کیا ہے, تو مجھے لٹرلی وہ بہت زور کا لگا تھا. تو اور پورے ڈرامے میں نے اور نتاشا نے بہت بہت جماٹ کھائے ہیں اور بہت مار کٹائی ہوئی ہے, تو وہ آپ لوگ دیکھیں گے, بڑا مزہ آئے گا آپ لوگوں کو. سجدہ عشق, عشق پر مبنی یہ سیریل ہے, بہت اچھا لکھا ہوا ہے, ثمینہ اعجاز اس کی رائٹر ہیں. ہمارا یہ پلے سجدہ عشق بہت جلد ٹی وی اسکرینس پہ آنے والا ہے, دیکھنا مت بھولیے گا, آپ کو بہت پسند آئے گا انشاءاللہ. اس ڈرامے کے سجدہ عشق کے بی ٹی ایس دیکھنے کے لیے کیپ فالوئنگ ای میکس ٹی وی. تھینک یو. Hi, this is Arjun Kapoor. You're watching Emax TV. Emax TV on air.